बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, बेशक जिस जगह की तामीर ही जिन्नातों ने की हो, जो मुसलमानों का किबलाए अव्वल हो, जहाँ कई पैगंबर कई अजीम हस्तियाँ मदफून हो, ऐसी जगह अगर आज तक इजरायली यहूदियों को नहीं मिल पाई, हालांकि इन्होंने सालों कोशिश की और आज तक करते आए हैं, जबकि मुकाबला भी निहत्थे फिलिस्तीनी मुसलमान कर रहे हैं और हथियारों से लैस ये इजरायली हैं, मगर फिर भी अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाए। और दोस्तों, अभी के मौजूदा हालातों को आप देख रहे होंगे कि फिलिस्तीन और इजराइल की जंग कैसे छिड़ चुकी है। इजराइल लगातार बमबारी कर रहा है। हालांकि आपने सुना होगा कि 8 अक्टूबर की सुबह को हमास नाम के एक ग्रुप ने इजराइल के ऊपर 20 मिनट में 5000 रॉकेट दाग दिए। तो इजराइल की इतनी बड़ी फौज होने के बावजूद, इतना पावरफुल देश होने के बावजूद, इतना पावरफुल सिस्टम होने के बावजूद भी वो इस मामले को बिल्कुल भी भांप नहीं सके। यानी इजराइल की इंटेलिजेंस ने बिल्कुल भी इसका नहीं सोचा था कि हमास जैसा छोटा सा ग्रुप उसकी नींदें हराम कर देगा। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा फुटेज के बारे में बताने वाले हैं। क्या आपको मालूम है कि मस्जिद अक्सा रात को खाली क्यों करवाई जाती है? कौन से फरिश्ते यहाँ पर पहरा देने आते हैं? और सीसीटीवी कैमरा में जब देखा गया तो इसमें क्या नजर आया? सीसीटीवी कैमरे की फुटेज देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। आप लोग इसे लाइक करें या ना करें, लेकिन आप इसे पूरा जरूर देखें। तो दोस्तों, मस्जिद अक्सा को इजराइल भी क्यों पाना चाहता है और अभी तक ये अपने मंसूबे में कामयाब क्यों नहीं हो पाए, इसके बावजूद कि इन हथियार लैस इजरायलियों का मुकाबला निहत्थे फिलिस्तीनी मुसलमानों से है। तो दोस्तों, इसकी एक ही वजह नजर आती है, और दोस्तों वो वजह ये है कि अल्लाह ताला इस घर की हिफाजत खुद करता है और फरिश्ते यहाँ पर पहरा भी देते हैं। दोस्तों, इससे पहले कि आपको सीसीटीवी फुटेज दिखाएं, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने हमारे YouTube चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन पर भी जरूर प्रेस कर दें, ताकि आने वाले सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ, और नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों, इस बात को बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि मस्जिद अक्सा को रात के वक्त खाली करवा दिया जाता है और किसी को वहां आने और रात में रुकने की इजाजत नहीं दी जाती। ये वो जगह है दोस्तों, जिसे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नातों के जरिए बनवाया था, जिसे यहूदी हैकल सुलेमानी के नाम से जानते हैं। और यही वो पाक मकाम है जहां हजरत मरियम सलामुल्लाह अलैहा के बतन पाक में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम थे और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम रोज उनके लिए जन्नत से खाना लेकर आया करते थे। और यही वो मुकद्दस और पाक जगह है जहां मेराज के लिए हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी मस्जिद नबवी से एक ही रात में मस्जिद अक्सा तक तशरीफ ले आई और फिर यहाँ से आगे मेराज का सफर शुरू हुआ। दोस्तों, मुसलमानों के इस मुकद्दस मुकाम में ऐसा कुछ हो चुका है जिसका सोचना भी इंसानी अक्ल के लिए दुश्वार है। कहते हैं दोस्तों कि रात को इसको खाली करने की वजह यह है कि कुछ सालों पहले की बात है कि एक शख्स जो मस्जिद की निगरानी और दूसरे कामों को किया करता था और रमजान के महीने में अक्सर इबादत के लिए मस्जिद अक्सा में होता था। एक दिन वो मस्जिद में बिल्कुल अकेला था और इबादत के बाद लगभग रात के 1 बजे वो वापस जाने लगा और मस्जिद के दरवाजे को बंद किया तो उसे अंदर से किसी की आवाज आने लगी। उसने गौर किया तो वो कुरान पाक की तिलावत की आवाज थी। उसने दरवाजा खोला, अंदर जाकर जब देखा तो मस्जिद बिल्कुल खाली थी और उसके अलावा और भी वहां पर कोई मौजूद नहीं था। तो फिर दोस्तों, आवाज आखिर किसकी थी और कौन तिलावत कुरान पाक कर रहा था? वो दोबारा वापस मुड़ा और दरवाजे को बंद किया तो उसने देखा, फिर तिलावत कुरान पाक की वही आवाज सुनी। उसने फौरन दरवाजा खोला, अंदर जाकर देखा, मगर ना ही कोई वहां मौजूद था और ना ही कोई तिलावत कुरान पाक कर रहा था। उसने दरवाजा फिर से बंद किया तो आवाज दोबारा आने लगी। वो पहले तो डर गया, फिर दरवाजा खोल कर देखा
اور پھر اچھی طرح سے مسجد کا ایک ایک کونا چھان مارا، مگر اسے وہاں کوئی شخص نہ ملا۔ دوستوں، اس کا کہنا ہے کہ اس رات وہ ڈر کر واپس گھر آ گیا، مگر اگلی رات پھر اس کے ساتھ ایسا ہی ہوا۔ اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر ایسا کون ہے جس کی تلاوت کی آواز تو آ رہی ہے مگر وہ خود دکھائی نہیں دیتا۔ اگلے روز اس نے مسجد کے سیکیورٹی عملے کو بتایا۔ انہوں نے کہا، پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، ہم ابھی سیکیورٹی کیمرے کی ریکارڈنگ چیک کر لیتے ہیں تاکہ تمہارا وہم دور ہو جائے۔ دوستوں، جب انہوں نے رات کے وقت کیمرے کی ریکارڈنگ دیکھی تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ دیکھتے ہیں کہ ایک نورانی سفید کپڑوں میں بزرگ ہیں اور وہ نور سے جیسے نہائے ہوئے ہیں اور قرآن پاک کی تلاوت میں مشغول ہیں۔ ان کے جسم کے آس پاس نور ہی نور ہے، بلکہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ نور کا جسم ہے، کیونکہ ان کی روشنی سے پوری مسجد کا احاطہ روشن تھا۔ پھر دوستوں، انہوں نے بہت سی راتوں کی ریکارڈنگ چیک کی تو لگ بھگ سبھی میں ایسا ہی کچھ پایا گیا، بلکہ ایک ریکارڈنگ میں تو ایک سے زیادہ نورانی مخلوق نماز پڑھتی دکھائی دی۔ یہ ساری بات امام مسجد اور انتظامیہ کو بتائی گئی اور CCTV فوٹیج دکھائی گئی تو انتظامیہ اور امام مسجد نے یہ فیصلہ کیا کہ رات کے وقت میں مسجد کھالی رکھی جائے تاکہ فرشتے اپنی عبادت کھل کر سکیں۔ اس کے بارے میں ایک عالم کا یہ بھی کہنا تھا کہ اب اگر اسرائیلی نہتھے مسلمانوں سے مسجد نہ لے پائیں تو یقیناً اللہ پاک اپنے فرشتوں کے ذریعے اپنے گھر کی حفاظت فرما رہا ہے، تبھی آج تک یہودی مسجد اقصی پر قابض نہیں ہو پائے ہیں۔ دوستو، اسی طرح معراج کے عظیم سفر میں ایک واقعہ رونما ہوا جو کہ ایک پادری نے بیان کیا، اور وہ مسجد اقصی کا بہت بڑا پادری تھا۔ اس نے کہا کہ میری عادت تھی میں ہر رات سونے سے پہلے مسجد کے تمام دروازے بند کر دیا کرتا تھا۔ اس رات میں نے تمام دروازے بند کر دیے، لیکن بہت کوشش کے باوجود ایک دروازہ بند نہ ہو سکا۔ میں نے اپنے کارندوں اور تمام حاضرین سے مدد لی، سب نے اپنا پورا زور لگایا مگر دروازہ نہ ہلا۔ بالآخر میں نے بڑھئی کو بلایا تو انہوں نے اسے دیکھ کر کہا کہ اوپر کی عمارت نیچے آ گئی ہے، اب رات میں کچھ نہیں ہو سکتا، صبح ہی دیکھیں گے۔ لہٰذا ہم دروازے کے دونوں کباڑ کھلے چھوڑ کر واپس چلے آئے۔ صبح ہوتے ہی میں واپس وہاں آیا تو دیکھا دروازہ بالکل ٹھیک ہے، مسجد کے پتھر پر سوراخ ہے اور سواری کے جانور باندھنے کا نشان اس میں نظر آ رہا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر میں سمجھا کہ آج کی رات کافی کوششوں کے باوجود دروازے کا بند نہ ہونا اور پتھر میں سوراخ کا پایا جانا اور اس سوراخ میں جانور باندھنے کا نشان موجود ہونا حکمت سے خالی نہیں۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ آج رات دروازے کا کھلا رہنا صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تھا۔ یقیناً اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد اقصی میں نماز پڑھی۔ دوستو، معراج نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اصل میں معراج بندگی ہے۔ عظمتوں اور رفتوں کے اس سفر میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب بندے اور رسول کو ان گنت انعاماتوں اور اعزازات سے نوازا۔ بے شک معراج اتنا بڑا واقعہ ہے کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مقام کعبہ قوسین پر فائز کیا گیا تھا۔ قرب اپنے اس انتہا کو پہنچا کہ ہمیں اس کا ادراک حاصل ہو سکا۔ نہ شعور فاصلے مٹتے چلے گئے، دوریاں ختم ہوتی چلی گئی، حجابات اٹھتے چلے گئے۔ درجات کے اس عظیم الشان بلندی پر جب جلوائے افروز ہو کر بھی عاجزی اور انکساری کا پیرہن اس رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے باعث اعجاز بنا رہا۔ قرائے ارضی پر واپسی ہوئی تو سیاحِ لا مکان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بشری و تہذیبی وجود سلامت تھا۔ تمام عبادت اور احکامات ایسے ہیں جو اس زمین پر اتارے گئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے نماز کی خصوصی معاملہ فرمایا کہ اس نے اپنے محبوب کو اپنے پاس بلا کر عنایت فرمایا اور نماز کے معاملے میں اپنے حبیب کی بات برابر مانی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر معراج کی رات 50 نمازیں فرض کی گئیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بار بار کہنے پر کہ امت کمزور ہے، ان میں کمی کی گئی، یہاں تک کہ 5 نمازیں کر دی گئی۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرا فیصلہ بدلا نہیں جاتا، اور بے شک آپ اور آپ کی امت کے لیے ان 5 نمازوں کے ساتھ ساتھ 50 نمازوں کا ثواب ہے۔
سبحان اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، نماز مومنین کی معراج ہے، نماز تحفہ معراج ہے۔ ایمان کے بعد شریعت کا پہلا حکم نماز ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی بار جس وقت وحی اتری اور نبوت کریمہ ظاہر ہوئی، اسی وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے با تعلیم جبرائیل نماز پڑھی، اور اس دن تعلیم حضور اقدس ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے نماز پڑھی۔ دوسرے دن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی کہ ابھی سورت مزمل بھی نازل نہ ہوئی تھی۔ تو دوستو، ایمان کے بعد پہلا حکم نماز ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دلوں کو ایمان کی روشنی سے سرشار کر دے، آمین یا رب العالمین۔ تو پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔